ہائے زہرا تیری غربت، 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 لکھا ہوا ہے بخاری میں اور تبری میں، رسول جب گئے دنیا سے 11 ہجری میں، بطول حجرائے ماتم میں بیٹھ کر اکثر لہو کے اشک بہاتی تھی، بس یہی کہہ کر تمہارے بعد بابا سے تم یہ گایا گیا، تمہاری بیٹی کو دربار میں بلایا گیا، کے حکم سے احمد کو جنگ خیبر میں، سمٹ کے سورہ الحشر کے سمندر میں، فدک ملا تو مچی کھلبلی سی لشکر میں، انہیں گما تھا کہ یہ ان کے ہے مقدر میں، سمجھ رہے تھے سبھی وقت یہ حصول کا ہے، نبی پکار اٹھے کہ فدک بطول کا ہے، نبی کا جسم سے ٹوٹا جو روح کا بندھن، علی کے بغض کا لوگوں کے دل میں تھا ایندھن، نہ جانے کس کی نظر کھا گئی بھرا گلشن، زمانہ ہو گیا بنت رسول کا دشمن، علی کا دل تھا جو زخموں پہ زخم سہتا رہا، نگاہ فاطمہ زہرا سے خون بہتا رہا، ستم یہ کم تھا کہ تنہا کوئی جنازہ تھا، ابھی تو احمد مرسل کا سوگ تازہ تھا، یہ جرم کہنا ہے لوگوں کا ذہن سادہ تھا، سقیفہ والوں کا کچھ اور ہی ارادہ تھا، فدک پہ قبضہ تو دراصل ایک بہانہ تھا، انہیں تو بنت محمد کا در جلانا تھا، فیالِ نبی سازشیں پنپنے لگیں، ہوا ہوس کی فضائیں دلوں میں اٹھنے لگیں، نقاب چہرہ باطل سے روز ہٹنے لگی، سوئے ادھوئے علی لعنتیں برسنے لگیں، ستم تو یہ ہے کلام خدا بھی پڑھتے رہے، اسی زباں سے مسلسل حدیث گڑھتے رہے، بیان
بیان کیسے ہو دربار ظلم کا منظر، میان مجمع اصحاب اوڑھ کر چادر، علی کی زوجہ و بنت جناب پیغمبر، یہ کہہ رہی تھی ہر ایک تانا زن سے رو رو کر، میں اپنی ذات میں انوار رب کا لشکر ہوں، تو جس کا پڑھتا ہے کلمہ میں اس کی دختر ہوں۔ دلیل مانگ رہے تھے دلیل خالق سے، قرآن کا پوچھ رہے تھے قرآن ناطق سے، خبر نہ تھی کہ مخاطب تھے روح رازق سے، مکالمہ تھا یہ صدق و صفا کا فاسق سے، کوئی پکارا کہ وارث نبی نہیں رکھتے، بطول بولی کہ تم آگہی نہیں رکھتے۔ سدادی بنت محمد نے اے گناہ زادے، نبی کا تو ہی وسیع ہے دلیل تو لا دے، حیا سے کام لے جنبش لسان کو نہ دے، دلاؤں یاد وہ روز غدیر کے وعدے، بھلا دیا کہ تمہیں خم میں کیوں بلایا تھا، نبی نے دوش پہ اپنے کسے اٹھایا تھا۔ مجھے خبر ہے کہ تم مجھ کو قتل کر دو گے، مورخین کے سینے میں بغض بھر دو گے، تمہاری مدح کرے گا جو اس کو زر دو گے، گھروں کو خیر سے چھینو گے شر کو گھر دو گے، ہماری آل کو بھی در بدر پھراؤ گے، چھری حسین کی گردن پہ بھی چلاؤ گے۔ زمانے بھر سے یہ کہہ دو عدیل اور اختر، بھلا نہ پاؤں گی میں یہ جفائیں تا محشر، جب ہوگا روز جزا نور میرا جلوہ گر، ندا یہ دے گا حجابوں سے رب بہروبر، زمین تا عرش بری سب کا سب تمہارا ہے، اے فاطمہ یہ محمد کا رب تمہارا ہے۔